مہینوں سے بارشیں پڑ رہی تھیں، یہ اس کا سارا نتیجہ، اور بہت زیادہ پانی ہو گیا یہاں پہ، اس کی وجہ سے اتنا بڑا نقصان ہو گیا، ہمارے بچے بے گھر ہو گئے ہیں، ہم خود بے گھر ہو گئے ہیں، باہر بیٹھے ہوئے ہیں، کوئی مدد کے لیے آج تک نہیں آیا۔ Seeking help from NGOs and other agencies to help out people because the process of the government, you can say that it is a bit, you know, slow as compared to the calamity.